कैसे ये जेलम का जाहिल कमरे में बंधा हुआ इंशाल्लाह हूं नहीं बोलेगा, तो ये बोलेगा तो सी है गया ना। वो तुम लोगों की क्या औकात है यार, हम तो तुम्हारे बड़ों को कुछ नहीं समझते। आप टेंशन ना लें, अहले हदीस हमसे ज्यादा परेशान है इसकी वजह से। हम ये ताना सुन लेंगे कि ये मौलाना साहब बस औकात ये जुमला बोलते हैं, ये बोलते हैं। मैं तो अपने स्टूडेंट से कहता हूं कि यार आप शुक्रिया अदा करो, अगर ये ना होते तो ये मीम्स कैसे बनती मुझे बताओ। मैं क्या उन्होंने तो को नहीं समझ आऊंदे पे। मैंने आज तक सुअर कहा है कभी? मैंने कहा कि वाबी सुअर है? जब तक वो नहीं बोलता था तो हमने तो कभी कोई जुमला नहीं बोला था। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। 2009 से वीडियोस अपलोड होनी शुरू हुई, 2015 तक मैंने कभी किसी मौलवी का नाम तक नहीं लिया था, ना उसे कभी रिप्लाई टू किया था। थंबनेल्स भी आके 2017 में 16-17 में बनने शुरू हुए। 7-8 साल तुम्हारी तस्वीर भी किसी की नहीं मैंने लगाई थी जब तक तुम लोगों ने मेरे ऊपर झूठे इल्जामात नहीं लगाए। मैं यहां पर इधर देखें, ये पैगाम हमारा रिकॉर्ड भी होता है और लोग ये आगे तक भी पहुंचाते और पहुंचाना चाहिए। हम इस मुल्क के अमन पसंद शहरी हैं। कैसा लगा मेरा मजाक? Now I use Whisperflow. I just think out loud and it creates perfect formatted text on any app or website. और मैं ये कह रहा हूं, देखो 103 दिन तक इसको जेल के अंदर बांधा गया। कितना बड़ा जुल्म इन लोगों ने किया। जिसने इस दावत हक के साथ खयानत करने की कोशिश की, इसे मिलान करने की, एक एक करके जलील होया दुनिया में। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड काजी फाइज ईसा को धमकियां देने के मुकदमे का फैसला सुना दिया। और वो TLP के जो नायब अमीर हैं पीर जहीरुल हसन शाह साहब, अल मारूफ भगोड़े पीर साहब, कलदन TLP के पीर जहीरुल हसन शाह को 35.5 साल कैद की सजा सुना दी गई। अदालत ने मुजरिम पीर जहीरुल हसन शाह को 6 लाख रुपए जुर्माने की अदायगी का हुक्म भी दिया है। मैं कुत्ता तो नहीं कहता, लेकिन ये जरूर कहता हूं अगर भौंकने वाले को बांध दिया जाए ना तो कम अज कम ये पूरी मुल्क में अमन पैदा हो जाता है। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। अब यहां पर हमारे जो वजीर आजम साहब हैं वो भी और बाकी सब वो ये चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अमन हो और होना भी चाहिए, क्यों नहीं। अब ये भी एक होता है कि आप सारे इकट्ठे हो जाएं और सारे एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ लें तो शायद इसमें अमन हो जाएगा। कि जब तक इस मुल्क के अंदर ये जो फिरका परस्ती का खात्मा नहीं होगा, इसमें इंजीनियर की रूह आ गई है। लेकिन जो बाज लोग हैं वो कहते हैं कि उस मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ सकते, उसके पीछे आप नमाज नहीं पढ़ सकते। अगर ये हमारा हाल है तो हम कौम को किस तरह इकट्ठा कर सकते हैं? तो मैंने कहा पहली तो बात ये, जब आपको इल्म नहीं तो आप ये बात करते क्यों हैं? क्या बोला तूने? तो मैंने कहा पहली तो बात ये, जब आपको इल्म नहीं तो आप ये बात करते क्यों हैं? तो मैंने कहा पहली तो बात ये, जब आपको इल्म नहीं तो आप ये बात करते क्यों हैं? ये प्रॉपर आलिम नहीं है जो डिग्री वाला आलिम होता है, इसलिए इनको दीन पे बात करने का हक नहीं है। इनको डिग्रियों का खुमार ही नहीं जा रहा, और वो खुमार के बरेलवियों का आलिम देवबंदियों के नजदीक मुशरिक और देवबंदियों का आलिम बरेलवियों के नजदीक गुस्ताखे रसूल। एक आम बरेलवी भी मुंह फट के इनको कहता है ये तुम्हारी डिग्री की औकात दिखाता है। वो हमने कभी कहा है कि मुल्क के अंदर जितनी अफरा तफरी है ये सियासी पार्टियों की वजह से है, तो सारे नून लीग PTI PP सारे इकट्ठे हो जाओ, तफरका है ही तुम्हारी वजह। तो असली क्या क्या है? ये तो बिल्कुल दो डिफरेंट चीजें हैं। ये जानबूझ के अपने गधे के ऊपर सफेद और काली लकीरें फेर के ज़ेबरा बनाने की कोशिश करते हैं। कुरान हकीम में आया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। तुम पूरी की पूरी उम्मत बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के नफे के लिए निकाले गए, लोगों को नेकी की तरफ बुलाते हो, बुराई से रोकते हो। ये कहते नहीं सिर्फ फजाइल बयान कर सकता है नॉन आलिम, मसाइल नहीं बयान कर सकता, लेकिन कुरान क्या कह रहा है कि नेकी की तरफ बुलाना है और बुराई से रोकना है। तो तुम्हारे सारे अकीदे जो है ना, जिनकी खराबियां हम वाजे कर रहे हैं, वो सारी बुराई से रोकने वाली चीजें हैं। वो हर मुसलमान का राइट है जो मवाहिद है कि वो तुम्हें रोके। जो भौंक रहे हैं इनको बांधो ताकि बुजुर्गों का अदब बरकरार रहे। जी बुजुर्गों का उलमा का एहतराम नहीं करते, तुम करते हो दूसरों का एहतराम। और कराची का एक मौलवी है तारिक मसूद उसका नाम है, और उमरू अयार वर्गा ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ। ਚੰਗੀ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕੋਟ ਕਿਰਲੀ ਵਰਗਾ ਉਹਦਾ ਕੱਦ ਹੈ। हाँ ਤੁਹਾਡਾ इलाज ही मेरे कोल सी, ਤੁਹਾਨੂੰ मिठी मिठी गल्लां नहीं समझ आंदियां। हाँ तो मैं आपकी खिदमत में ये बात अर्ज कर रहा हूं कि देखो एक बंदा बेअदब और गुस्ताख और बेलगाम, मुझे पता है कि इनके घर मैयत पड़ी हुई है, तो इनका नोआ तो बनता है। बाकी भी फिरके रहते हैं, बाकी भी हैं, लेकिन इसको कुछ ज्यादा ही काला इलम आ गया था। मैंने आला हजरत से कहा था कि हुस्सामुल अरमैन में लिखें कि उलमाए देवबंद मुर्तद और वाजिबुल कत्ल और इस्लाम से खारिज है। ये मैंने करवाया था। बात तो सही है। और इसके जवाब में अल मुहन्नद अल मुफन्नद में मैंने देवबंदियों से कहा था कि अहमद बरेलवी को और उनकी पूरी जमात को शैतानी लश्कर कहो, और वहाबी अहले हदीस को तुम कहो कि ये खवारिज की जमात है, और उलमाए देवबंद को रदियल्लाहु अन्हुम लिखो। मैंने तो नहीं कहा, मैंने तो आला हजरत से नहीं कहा कि अहकाम शरीयत में आप ये लिखें कि चाहे देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शिया हो,
قادیانی کافروں کو بھی ان کے ساتھ ذکر کیا. یہ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں ذبیحہ مردار رہے گا, اور یہ مرتد یعنی واجب القتل ہے. البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے. میں نے تو اعلیٰ حضرت کو نہیں کہا کہ یہود و نصارہ جو ہیں یہ دیوبند اہل حدیث اور شیعہ سے بہتر ہیں, یہ لکھو. اعلیٰ حضرت خود لکھ کے گئے اپنی مرضی سے. بریلوی اللہ کی بھی گستاخ, بریلوی رسول اللہ کی بھی گستاخ, اور بریلوی تو وہ بدبخت قوم ہے جو حضرت آدم کو ہندو بنا رہے ہیں. باقی بھی فرقے رہتے ہیں, باقی بھی ہیں, لیکن اس کو کچھ زیادہ ہی کالا علم آ گیا تھا. اہل حدیث کون ہے بھائی؟ بولو. گستاخ ہے. ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں اور ہمارے بریلی کے عقائد بھی کفریہ. یہ میرے پاس موجود بتاوا سنایا عبدالحی دیوبندی حنفی سید احمد بریلوی حنفی کے بارے میں ہم سے پوچھتے ہو وہ کافر تھا کہ نہیں, ہم تو کہتے ہیں پکے کافر. اور دیکھو یہ آپس میں کس طرح اکٹھے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے, اکٹھے بیٹھ کے KFC کھاتے ہیں رمضان نشریات میں. ہمیں کہتے ہیں بائیکاٹ کرو, کھانے کی ٹیبل کے اوپر اکٹھے ہیں, میرے خلاف بھی اکٹھے ہیں. تو یہ ساری سازشیں تو تمہارے بڑوں نے کی ہیں. لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ صحابہ کے بارے میں یہ کہے میرا دل نہیں کرتا صحابہ نو رضی اللہ عنہ کہنو. سنیا سی کوئی کلپ کٹیا سی کسی نے, تے ساڈا دل کتھوں کردا تینوں مسلمان کہنو. اس واسطے یہ بک تو ہم نہیں نہ سن سکتے, ٹھیک ہے. اور یہ وہ باتیں ہیں جنہوں نے آ کر تلخیاں پیدا کی. ادھر بھائی تو اصل مسئلہ دسنے کی ہے اے وے کہانی. علی بھائی میرا سوال صرف ایک ہی ہے, لیکن آپ نے اس کا صرف جواب دینا ہے. جی بتائیں. آپ نے اپنے کلپ میں کہا ہے کہ ہم حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجبوری میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اور قرآن میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ برضو عن کا لفظ ہے. تو کیا صحابہ تو پھر اللہ ان سے راضی ہے, وہ بھی اللہ سے راضی ہیں؟ آپ نے کہا ہم مجبوری میں کہتے ہیں, تو کیا قرآن کو آپ مجبوری سمجھتے ہیں؟ نہیں, یہ وجہ نہیں ہے, یہ مجبوری اور لفظ ہے میرے بھائی, یہ مجبوری ان معنوں میں نہیں تھا. دیکھیں نا کلپ کٹا ہوا آپ نے سنا ہے نا, میں نے یہ کہا تھا کہ ہم مجبوراً کہتے ہیں اس لیے کہ ہمیں قرآن نے حکم دیا ہے. کئی کام ایسے ہیں جو ہم مجبوراً کرتے ہیں کہ اس کے بغیر ہمارے پاس چارہ نہیں ہے, چاہے ہماری طبیعت کے اوپر ناگوار بھی گزرے, وہ ہم نے کام کرنا ہوتا ہے. باقی جو آپ نے بات کی قرآن میں جب یہ رضی اللہ عنہ و رضوان نازل ہوئی ہے اس وقت حضرت معاویہ مسلمان بھی نہیں تھے. یہ صلح حدیبیہ کے صحابہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے, اور جو باقی صحابہ ہیں ان کے بارے میں آئے جو احسان کے ساتھ ان کی پیروی کرتے ہیں, ان سے اللہ تعالیٰ راضی ہے. تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ, رحمہ اللہ بھی کہہ سکتے ہیں. تمام صحابہ کو, تمام تابعین کو, تمام تبع تابعین کو, تمام اماموں کو یہ دعائیہ کلمات ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں اس میں. جھگڑا اس وقت ہوگا جب کوئی کہے گا کہ ہم نہیں کہتے, پھر اگلی بات ہو سکتی ہے. یہ لازم بات ہے کہ امام بخاری, امام مسلم نے حدیثوں میں صحابہ کے نام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت کم لکھا ہے. ایون سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا, اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ دیکھیں گے یہ حدیثیں ڈائریکٹ ہی سٹارٹ ہوتی ہیں, عن عائشہ عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اوریجنل عربی کے نسخے اٹھا کے دیکھیں, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں لکھا ہوا ہوتا, بعض جگہ لکھا بھی ہوتا ہے, بعض جگہ نہیں بھی لکھا ہوتا. تو جو چیز واجب ہے مسلمانوں کے اوپر وہ ہے درود شریف پڑھنا نبی الاسلام کے نام کے ساتھ. اب دیکھیں اللہ کے نام کے ساتھ ہم عموماً اللہ نے فرمایا, یا خدا کہتا ہے اللہ عز وجل, یا اللہ جل جلالہ, اللہ تبارک و تعالی, اللہ سبحانہ تعالی, یہ بہت کم لوگ کہتے ہیں. اور اگر کوئی نہ بھی کہے گناہگار نہیں ہوگا. ایک چیز کے بارے میں جو ہمیں شریعت نے پابند کیا وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور مجھ پر درود نہ پڑے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, یہ جامعہ ترمذی میں اور المستدرک للحاکم میں حدیث ہے. باقی آپ صحابہ کرام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں, بہت اچھی بات ہے, کہنا چاہیے. اگر کوئی نہ بھی کہے وہ گناہ گار نہیں ہوگا. باقی قرآن میں جو آیا وہ اللہ تعالیٰ نے ان کی خوبی بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ صحابہ کرام سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. اور یہ جو راضی والا معاملہ ہے یہ تمام اہل ایمان کے لیے, یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. تمام نیکوکار لوگوں کی جب موت کا وقت آتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ تم اپنے رب کی طرف لوٹو اس حال میں کہ اللہ تم سے راضی, تم اللہ سے راضی. اس طریقے قرآن میں ہے کہ رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ, رضی اللہ عنہ ہر اس شخص کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے. امام مسلم کے شاگرد نے جب صحیح مسلم روایت کی ہے تو 93 نمبر حدیث جو کتاب الایمان کی پہلی حدیث ہے اس میں اس نے لکھا ہے امام مسلم بن حجاج قشیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام شافعی نے اپنی کتاب الام میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ لکھا ہے ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ یعنی آپ کسی کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا دے سکتے ہیں. آج بھی آپ کسی بندے کو جس سے آپ محبت کرتے ہیں, آپ اسے صحیح عقیدہ سمجھتے ہیں, اسے رضی اللہ عنہ رحمہ اللہ تعالیٰ آپ کہہ سکتے ہیں. تو وہ جو مجبوراً کی میں نے جو بات کی تھی وہ
اس لیے کی تھی کہ ہمیں قرآن پاک نے ان کی رسپیکٹ کرنے کا حکم دیا ہے. باقی